बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। अफ़गानिस्तान की हुकूमत इमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान हेरात में होने वाले एक हमले के मुलज़िमान को पकड़ने में, उनको गिरफ़्तार करने में नाकाम हो गई है। एक वाक़या हुआ अफ़गानिस्तान के शुमाली सूबे हेरात में, और यहाँ पर एक मस्जिद को निशाना बनाया 3 हमलावरों ने। इन्हीं शाहिदीन ने बताया कि 3 हमलावर जो थे ये मोटरसाइकिल पर सवार होकर आए। 2 हमला आवर इस मस्जिद के अंदर दाखिल हुए और नमाज़ पढ़ने के दौरान इन्होंने फ़ायरिंग की, जिसके नतीजे में 6 अफराद शहीद हो गए। इनमें 2 ख़वातीन भी शामिल हैं और एक 3 साला बच्चा भी शामिल है। और इन शाहिदीन ने यह भी बताया कि ये जो 3 हमलावर थे, इनमें से एक हमलावर मस्जिद के बाहर रहा और 2 अंदर दाखिल हुए और उन्होंने फ़ायरिंग की। ये बताया गया है कि ये एक शिया बिरादरी की मस्जिद है जिसको निशाना बनाया गया, और इसी सूबे में, इसी इलाके में चंद साल पहले भी एक वाक़या हुआ था। 2 शिया नौजवानों को मारा गया था। अब तक इस वाक़े की किसी भी तंजीम ने, किसी भी फ़र्द ने ज़िम्मेदारी तो कबूल नहीं की, लेकिन ये शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि ये दाइश खुरासान की कार्रवाई हो सकती है। ये जब तहकीकात होंगी, जब कोई तंजीम इस हमले की ज़िम्मेदारी कबूल करेगी, तो उसके बाद पता चलेगा कि हतमी तौर पर इस हमले का ज़िम्मेदार कौन है। लेकिन जो शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है, यकीनी तौर पर ये इसलिए ये शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है क्योंकि दाइश खुरासान के हवाले से बताया जाता है कि ये इस किस्म के वाक़यात में मुलव्वस रही है। और ख़ुसूसन जब आप ईरान के साथ या ताजिकिस्तान के साथ जो करीबी सूबे हैं अफ़गानिस्तान के, यहाँ पर ज़्यादा कार्रवाइयाँ देखने को मिलती हैं। और इसी तरह हम काबुल में भी कार्रवाइयाँ देखते हैं। और फिर कंदहार में हाल ही में एक बैंक के बाहर एक हमला हुआ, उसमें भी कहा जाता है कि दाइश खुरासान का हाथ था। दाइश खुरासान ने एक जो मास्को में हमला हुआ था कॉन्सर्ट हॉल में, उसके हवाले से भी कहा गया था कि इसमें दाइश का हाथ है, और जो लोग पकड़े गए थे या जिन लोगों की निशानदही की गई थी उनका ताल्लुक़ ताजिकिस्तान से था। अब ये सारी सूरत हाल जब हम देखते हैं और फिर अफ़गानिस्तान के मामलात को देखते हैं, तो अफ़गानिस्तान की हुकूमत को, यानी इमारात इस्लामी अफ़गानिस्तान को बहुत बड़ा अगर चैलेंज है अंदरूनी सतह के ऊपर अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से, सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से, तो वो दाइश ही है। दाइश एक ऐसी तंजीम है कि शुरू दिन से हमने ये देखा है कि जब से दूसरी मरतबा तालिबान बरसर इक़्तिदार आए हैं, तो एक मुज़ाहमत हम देख रहे हैं अफ़गान तालिबान की दाइश की तरफ से। अफ़गान तालिबान की मुज़ाहमत जो है, सियासी हवाले से अगर देखा जाए तो बहुत सारी दूसरी तंजीमें भी मौजूद हैं जो अफ़गानिस्तान की सियासत में हिस्सा लेती रही हैं। मुख्तलिफ़ तंजीमें मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ हिज़्ब जो हैं वो मौजूद हैं। लेकिन इस तरह की मुज़ाहमत जो है, ये कहा जाता है कि अगर तालिबान की जगह कोई और भी बरसर इक़्तिदार होता अफ़गानिस्तान में, तो दाइश ने उसके बावजूद भी कार्रवाइयाँ करनी थी। यानी दाइश की कोई सिर्फ़ तालिबान के साथ कहते हैं कि दुश्मनी नहीं है। दाइश असल में जो है जिस तरीके से और जिस आलमी एजेंडे के तहत ये तंजीम काम करती है, तो ये सिक्योरिटी माहिरीन का कहना है कि अगर कोई और भी बरसर इक़्तिदार होता तो इनकी मुसल्लह जो मुज़ाहमत है ये इसी तरह जारी रहती। अब अगर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के मामलात को देखा जाए, तो पाकिस्तान एक इल्ज़ाम लगाता है अफ़गान सरज़मीन के इस्तेमाल के हवाले से कि अफ़गान सरज़मीन जो है ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है कालादम TTP की तरफ से, और इस इल्ज़ाम का अफ़गान तालिबान तरदीद करते हैं। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है, जिस तरीके से पाकिस्तान में राय आमा जो है वो तकसीम है पाकिस्तानी तालिबान के ख़िलाफ़ एक्शन के हवाले से या पाकिस्तानी तालिबान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से, इसी तरह इख्तिलाफ़ राय पाया जाता है तालिबान के अंदर भी। अफ़गान तालिबान में कुछ लोग ये समझते हैं, कुछ अफ़गान रहनुमा और कुछ काबीना के जो अरकान हैं, वुज़रा, वो ये समझते हैं कि बस बहुत हो गया, अब जो है ये मामलात ठीक होने चाहिए, और जो अफ़गानिस्तान में मौजूद लोग हैं या जो तंजीमें हैं, उनको अब अफ़गानिस्तान की का जो मफाद है उसको अज़ीज़ रखना चाहिए। क्योंकि 20 साल जद्दोजहद के बाद अफ़गानिस्तान को आज़ादी मिली है अमरीकी तसल्लुत से, नेटो फोर्सेस के तसल्लुत से,
تو اب ساری توجہ جو ہے افغانستان کی تعمیر نو پر مرکوز ہونی چاہیے، اور جس طریقے سے داخلی محاذوں پر چیلنجز ہیں افغان حکومت کے سامنے، اسی طرح خارجی محاذوں کے اوپر بھی بہت بڑے چیلنجز کا سامنا ہے افغان حکومت کو۔ اور اگر یہ بہت سارے معاملات پھر ہم دیکھیں تو پھر یہ اختلاف رائے جو ہے، یعنی میں اختلافات کی بات نہیں کروں، میں اختلاف رائے کے الفاظ جو ہیں یہ استعمال کر رہا ہوں کہ افغان طالبان کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ اب ہمیں دنیا کے مختلف ممالک کے ساتھ معاملات بھی ٹھیک کرنے ہیں اور ٹھیک کرنے بھی چاہیے، اور خصوصاً پاکستان کی جو اہمیت ہے افغانستان کے لیے، اسی طرح جو افغانستان کی اہمیت ہے پاکستان کے لیے، یہ دو طرفہ ایک سوچ ہے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات ٹھیک ہونے چاہیے۔ اور ظاہر ہے کہ جب یہ تعلقات ٹھیک ہوں گے اور جب اس کے لیے بات چیت کا آغاز ہوگا تو بنیادی نکات یہی ڈسکس ہوں گے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ کیا کرنا ہے، افغان مہاجرین کا کیا حتمی فیصلہ کرنا ہے، اور پھر افغان طالبان یہ بھی سمجھتے ہیں، اس چیز کا ان کو ادراک ہے کہ جب تک ٹی ٹی پی کا معاملہ نہیں حل ہوگا فائنل، تو افغان مہاجرین کا معاملہ بھی اسی طرح لٹکایا جاتا رہے گا، اور اسی طرح افغان طالبان کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بڑھایا جاتا رہے گا پاکستان کی طرف سے۔ اب پاکستان کے اندر جو رائے عامہ ہے وہ اس میں کچھ سیاسی لوگ، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اب دوبارہ افغان طالبان کے توسط سے یا پھر ان کے بغیر ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات جو ہیں، بات چیت جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں ایک بار پھر بات چیت کو موقع دینا چاہیے۔ اسی طرح جو ترجمان ہیں صوبائی حکومت کے بیرسٹر محمد علی سیف، یہ بھی مذاکرات کے حق میں ہیں، اور یہ پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ایک دو مرتبہ کابل جا بھی چکے ہیں، باقاعدہ مذاکراتی ٹیم کو وہ لیڈ کر چکے ہیں، وہ باقاعدہ اس چیز کے حامی رہے ہیں۔ تو جب یہ سارا سلسلہ دوبارہ پاکستان میں شروع ہوا تو پھر مخالفین نے تحریک انصاف کی قیادت پہ الزام بھی لگایا کہ یہ ان کی وجہ سے بہت سارے جو ٹی ٹی پی کے لوگ تھے یہ جیلوں سے ان کو رہائی ملی، یہ پاکستان منتقل ہوئے اور انہوں نے دہشت گردی کی جو ایک دوسری لہر ہے وہ شروع کر دی، یعنی اس دوران ان کو منظم ہونے کا موقع ملا۔ اب کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور ایک جو نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا تھا آرمی پبلک اسکول پشاور کے ایک افسوسناک واقعے کے بعد، تو اس پر جب جس طریقے سے عمل درآمد ہوتا رہا، بتدریج ہوتا رہا، مختلف آپریشنز بھی ہوتے رہے، لیکن وہ مؤثر ثابت نہیں ہوا، کیونکہ آج بھی اگر آپ سیکیورٹی کے معاملات کو دیکھیں تو بہت زیادہ صورتحال بگڑی ہوئی ہے، خصوصاً خیبر پختونخوا کے جنوبی ریجن میں، بنو ڈویژن اور ڈیرہ اسماعیل خان ڈویژن میں معاملات جو ہیں وہ خوشگوار نہیں ہیں، وہ کنٹرول میں نہیں نظر آتے، وہاں پر ریاستی ریٹ جو ہے یہ خاصی کمزور نظر آتی ہے۔ اور دوسری طرف جب آپ دیکھیں تو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ایک پریشر بھی ہے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر انہی سیکیورٹی معاملات کی وجہ سے بھی اور کچھ سیاسی معاملات کی وجہ سے بھی بہت زیادہ پریشر ہے۔ ایک تو جب آپ مختلف واقعات دیکھتے ہیں، یہ جو مقامی سطح پر واقعات ہوتے ہیں اور اس میں جانی نقصان بھی ہو جاتا ہے، لیکن اس کا زیادہ پریشر نہیں لیا جاتا۔ بہت زیادہ پریشر لیا پاکستان کی حکومت نے، پاکستان کی ریاست نے، جب بشام میں، شانگلہ میں چینی انجینئرز کے اوپر حملہ کیا گیا، اور ایک خودکش حملے میں 5 چینی انجینئرز کو مارا گیا، ایک پاکستانی ڈرائیور بھی اس میں جاں بحق ہوا تھا۔ تو اب یہ ایک سوچ جو ہے یہ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ اور یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے اس معاملے کو ٹیکل کیا جائے، مذاکرات کیے جائیں یا پھر مذاکرات نہ کیے جائیں۔ یعنی مذاکرات اگر نہ کیے جائیں تو پھر ظاہر ہے کہ دوسرا آپشن جو ہے وہ ایکشن کا ہے، وہ آپریشن کا ہے۔ وہ مختلف علاقوں میں ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ طرح طرح کی اور طرح طرح کے ناموں سے آپریشن ہوتے رہے ہیں، لیکن ان کا بھی کوئی نتیجہ برآمد نہیں ہوا۔ اسی طرح کی سوچ افغانستان کے اندر بھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملات کہاں پہ جا کر رکتے ہیں، کیونکہ اگر پاکستان کے ساتھ افغانستان کی حکومت کے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں اور ٹی ٹی پی کا معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو جاتا ہے، تو پھر ایک مشترکہ جو ایک چیلنج رہے گا پاکستان اور افغانستان کے لیے، وہ داعش خراسان کا رہے گا۔ اب داعش نے پاکستان میں بھی کارروائیاں کی ہیں، داعش نے افغانستان میں بھی کارروائیاں کی ہیں، اور سب سے بڑی جو کارروائی ایک سیاسی اجتماع کو نشانہ بنایا تھا داعش نے باجوڑ میں، اور اس میں 80 کے لگ بھگ جمعیت علماء اسلام کے کارکن جو ہے وہ شہید ہو گئے تھے۔ اسی کا پھر ذکر بھی کیا قومی اسمبلی سے اپنے خطاب میں مولانا فضل الرحمان نے،
اور آخر میں جاتے جاتے آپ کو اتنا بھی بتاؤں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو قومی اسمبلی میں خطاب کیا، اس خطاب کو انڈیا کا جو میڈیا ہے، انڈین ٹی وی چینلز نے اور مختلف جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہیں، وہاں پر ٹھیک ٹاک کوریج ملی ہے۔ بہت شکریہ۔